رمضان المبارک کی پرنور گھڑیوں کی مناسبت سے پاکستان ٹیلی ویژن نے کل پاکستان مقابلہ قرات کا انعقاد کیا ہے، جس کا اہتمام پاکستان ٹیلی ویژن کے پانچوں مراکز کر رہے ہیں۔ اس آڈیشن کے لیے اسلام آباد اور گرد و نواح سے بچوں نے بھرپور انداز میں شرکت کی۔